السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وبذي القربى وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. صدق الله العلي العظيم ونفعني وإياكم بالذكر الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اب یہ اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ جو سورہ بقرہ ہے نا، اس میں جب آپ دیکھیں گے نا وَإِذْ وَإِذْ، جب بھی آئے گا نا وَإِذْ، جس کا مطلب ہے اور جب اور یاد کرو، یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کوئی ایسی چیز ریمائنڈ کرائیں گے جو کہ ایک ارریفیوٹیبل ریالٹی ہوتی ہے، ایسی چیز جو کہ سوسائٹی میں ایگزسٹ کرتی تھی، ہو چکی تھی، انڈینائبل فیکٹ جس کو نان مسلمز بھی مانیں گے، ایسی ہسٹری، وہ واقعہ، وہ ہسٹری جس کو نان مسلم بھی بعینی ہی مانے گا، یعنی اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہوگی جس پر کسی کو اختلاف ہو، یعنی ارریفیوٹیبل فیکٹ جس کو کوئی ڈینائی نہ کر سکے، انکار نہ جس کا کر سکے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جو واقعہ میں بتایا نا وہ کیا تھا، بنی اسرائیل کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ تھا ایک وعدہ، میثاق. اس میثاق میں کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے کہا تم نے میرے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا، کمٹمنٹ کی تھی، میثاق کیا تھا کہ تم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرو گے، صرف اللہ کو ہی معبود مانو گے، اور والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو گے، اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی، والدین، رشتہ دار، عزیز و اقارب، ان سب کے ساتھ اچھا سلوک کرو گے، نماز قائم کرو گے، زکوٰۃ دو گے. سبحان اللہ، نماز قائم کرو گے، زکوٰۃ دو گے، مگر تم اس سے پلٹ گئے، اور اس کے علاوہ اگلے اور بھی تمہارے ساتھ معاہدے تھے کہ تم خون نہیں بہاؤ گے ایک دوسرے کا، ایک دوسرے کے ساتھ قتل و غارت، یہ وہ، اس قسم کی یعنی معاشرے میں جو فساد ہے یہ چیزیں نہیں کرو گے. اس میں بھی تم نے ظلم کیا، تم نے ایک دوسرے کو قتل و غارت کی، ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کا ناحق خون بہایا، یہ سب کچھ کیا. یہ معاہدہ کیا تھا، یہ ایکچولی معاہدہ آپ کا اسلام ہی ہے یہ، اور یہ اس طرح ان کا، یہ اس معاہدے کا ذکر قرآن پاک میں کئی جگہ پہ آیا ہے. یہ کوہ طور پہ ہوا، پھر ہر بنی اسرائیل کے شخص نے جس نے کلمہ پڑھنا تھا پڑھتا تھا وہ بھی اس معاہدے میں آ جاتا تھا، یعنی وہ یہ میثاق اسے کہتے ہیں، دا کوویننٹ. یہ کرسچینٹی میں، جوڈائزم میں بہت مشہور ٹرم ہے، اس کو کوویننٹ بولا جاتا ہے، اور اس کو بائبل کی ٹرمز میں اولڈ ٹیسٹمنٹ، عہد نامہ قدیم اور عہد نامہ جدید، اس عہد کا حصہ یہ کتابیں بھی تھیں. یہ بہت جگہ قرآن پاک میں آئے گا، یہ مضمون سورہ بقرہ میں آپ کو ملے گا، جا بجا سورہ مائدہ میں ملے گا، سورہ اعراف میں ملے گا. تو میں وہ سارے مضامین کا آپ کے سامنے بس ایک خلاصہ کر دوں گا، تاکہ اگر یہ کبھی دوبارہ ہم نہ بھی مل سکے آپ سے تو آپ کے سامنے یہ مضمون واضح ہو جائے. تو یہ مضمون جو نا میثاق کا، اس کو اللہ تعالیٰ نے مکی قرآن میں یہ مقدمہ بالکل واضح کیا تھا کہ یہ میثاق کوئی اچنبے کی بات نہیں تھی کہ صرف بنی اسرائیلی میثاق کرے، نہیں، تمام بنی نو آدم، تمام بنی نو آدم، یعنی آدم کی جتنی نسل ذریت نے ابھی آنا تھا نا، آنے سے پہلے ہی ان کا اللہ تعالیٰ سے ایک میثاق ہے، ان کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک وعدہ ہے کہ انہوں نے اللہ کو ایک ماننا ہے. یہ وحدانیت ربانی جو نا، یہ ان کا الگ سا وعدہ ہے. اور یہ مشکات المصابی میں ایک حدیث ہے، عرفہ میں ایک جگہ ہے بی مقامی نعمان، نعمان سے، نعمان نہیں، نعمان کے نام سے ایک جگہ ہے، جہاں پہ یہ آدم کی جتنی آنی تھی نا نسلیں آدم علیہ السلام کی، تمام ارواح روحوں کو اللہ نے حاضر کیا، اور ہر روح نے اللہ کی وحدانیت کا اقرار کیا ہوا ہے، اور یہ میدان عرفات میں ہوا ہے. نعمان جو یہ ہے نا وادی، اس کا ذکر ابھی بھی عربوں میں ہے اس کا، تو میں نے اس پہ تھوڑی سی تحقیق پہلے کی بھی ہے. تو یہ حدیث صحیح ہے، مشکات المصابی سے میں نے آپ کو بتائی، اور قرآن میں اس کا ذکر ہے. اور یہ وہ بات ہے، اللہ کہتا ہے کہ پھر قیامت کے دن مجھے آ کے یہ نہ کہہ دینا کہ ہمیں تو پتہ نہیں تھا، ہم تو اپنے باپ دادا کے پیچھے چل رہے تھے، انہوں نے ہمیں کسی نے ہمیں مورتی کے پیچھے لگا دیا، کسی نے ہمیں کسی دیوتا کے پیچھے لگا دیا، کسی نے ہمیں اگنی دیوتا کا بتا دیا، کسی نے لکشمی کا بتا دیا، کسی نے بدھا کا مجسمے بنا لیے، کسی نے کچھ اور، کسی نے انسانوں کو بھی پوجنا شروع کر دیا، جیسے عیسیٰ علیہ السلام کی پرستش. اللہ نے کہا یہ نہیں تم نے کہنا،
إن آباءنا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. یہ وہی معاہدہ ہے جو ہر نبی جب آئے گا وہ معاہدہ تجدید کروائے گا، اور وہ ہوتا رہا. موسیٰ علیہ السلام نے کوئی نیا کام نہیں کیا تھا، یہ وہی ایفائے عہد تھی، اسی عہد کی یاد دہانی تھی کہ یاد رکھو تم اس ایک اللہ کے ماننے والے ہو، اور اس ایک اللہ نے تم پر یہ مینڈیٹ کیا ہے، تم پر یہ اوبلائج کیا تمہیں کہ تم نے اس کو ماننا ہے، اس کی وحدانیت کو، اس کے بعد والدین کے ساتھ احسان کرنا ہے. آپ ذرا یہاں نوٹ کریں، یہ قرآن میں آپ جا بجا دیکھیں گے، جہاں بھی اللہ تعالیٰ نے توحید کا ذکر کیا نا، اللہ کی توحید، اس کے فوراً بعد معاملات میں والدین آئے. نیکسٹ نماز روزہ سب بعد میں. سورہ نساء میں بھی یہی چیز ہے کہ جو ہمیں احکام جب ملتے ہیں وہاں بھی ایسی ہے کہ اللہ کی عبادت کرو، ولا تشرکوا بھی شیئا وبالوالدین احسانا. سورہ نساء میں پانچویں سپارے کے تیسرے صفحے پر آپ کو پورا ہمارا جو ہے نا حقوق العباد کا جو ایک ہے نا سیٹ، وہ پورا آپ کو پانچویں سپارے میں بڑا واضح ملتا ہے، کیونکہ وہ سورہ نساء میں آپ سوسائٹی اسٹیبلش کر رہے ہیں نا. تو یہ قرآن پاک میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بعد سب سے آگے والدین کو رکھتا ہے، سبحان اللہ. تو اس بات کو ذہن میں رکھیں، یہ ان کے ساتھ جو وعدہ انہوں نے وعدہ کیے تو وہ وہی وعدے تھے، کوئی نئی چیز نہیں تھی، مگر یہ ایسے شریر لوگ تھے. اس کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ وَإِذْ نَتَقْنَا فَوْقَهُمْ، ان کے اوپر جو ہے نا كَأَنَّهُمْ ظُلَّةٌ، پہاڑ ان کے اوپر آنے لگا تھا، یہ اس وقت ہی پھیر رہے تھے. بغیر انہوں نے پھر توبہ کی، معافی مانگی، اور اللہ تعالیٰ سے کہا کہ ہم اقرار کرتے ہیں، اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ، وعدہ کر لیا، معاہدہ ہو گیا. انہوں نے یہ معاہدہ کیا، یعنی ان کے یہ اسلام کا حصہ تھا، تو انہوں نے اس کی پھر خلاف ورزی کی. اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں تم نے اس کو توڑا، تم نے نہ صرف میرے حقوق، میری باتوں کی نافرمانی کی، تم نے ایک دوسرے کو قتل کیا، تم نے ایک دوسرے کا مال لوٹا، ایک دوسرے کو اپنے بھائیوں کو قیدی بنوایا، کبھی کسی کو قیدی بنوایا، کبھی کسی کا تاوان لیا، کبھی یہ کیا، یہ سارا کچھ تم کرتے رہے ہو، تم کیسے ظالم لوگوں کے. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، یہ کیا بات تھی؟ یہ بات یہ تھی کہ یہودی جو قوم ہے نا، وہ آج بھی نماز روزے کی بہت پابند ہے، سبحان اللہ، وہ آج بھی پابند ہے، مگر وہ دوسرا ظلم جو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا 84, 85, 86 ان آیات میں کہ تم کتنے ظالم ہو، تم لوگوں نے کتاب کا کچھ حصہ تو مان لیا اور کچھ چھوڑ دیا. یہ عجیب واقعہ اللہ کا. فما جزا امیہ فعال ذالک منکم، اس کی پھر تم کیا ایکسپیکٹ کرتے ہو صلاح کے سوائے اس کے کہ تم ذلیل ہو جاؤ. خزی فی الحیات دنیا، دنیا میں تم پہ ذلت مسلط ہو اور قیامت کے دن تم پر شدید عذاب لٹایا جائے. وما اللہ بغافل عما تعملون، اللہ غافل ہے کیا ان چیزوں سے جو تم جانتے ہو؟ اللہ غافل نہیں ہے جو تم کرتے ہو، جو اللہ اس سے غافل نہیں ہے. تم وہ لوگ ہو جنہوں نے دنیا کی زندگی کے بدلے اپنی آخرت کو بیچ دیا، آخرت برباد کر دی صرف اس دنیا کے مختلف مفادات کے لیے. اب یہاں پر آپ ذرا دو منٹ کے لیے اگر توقف کریں، کچھ غور کریں کسی بات پر، یہ جو میں آپ کو باتیں بتا رہا ہوں، کیا یہ آپ کو لگتا نہیں کہ یہ سارے کرتوت ہم بھی کر رہے ہیں؟ اور آپ کو پتہ ہے یہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا نا کہ تم افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کتاب کا کچھ حصہ لے لیتے ہو، کچھ نہیں لیتے، پھر اس کے بعد تم ایکسپیکٹ کیا کرتے ہو سوائے اس کے کہ تم پر ذلت مسلط ہو جائے؟ تو یہودیوں کے اوپر کتنی ذلت مسلط ہوئی، کتنی بار ان کے علاقے تباہ ہوئے، کتنی بار ان کی قتل و غارت ہوئی، کتنی بار ان کو قیدی بنایا گیا، کتنی بار کیا سے کیا ہوا. اس کو یہودی خود بولتے ہیں ڈایاسپورا، کہ ہمیں جو بار بار چھترول ماری ہوتی رہی اور ہم نکلتے رہے، کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر، یہ ہوتا رہا. تو ذرا اب آ جائیں، تھوڑا سا ایک نظر مار لیں کہ ہمارا مسلمانوں کا اللہ کے ساتھ کیا عہد ہے. اب میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا ہوں کہ جیسے میں نے بتا دیا کہ پوری انسانیت کا اللہ سے عہد ہے، اور اس عہد کی تجدید کرتے ہیں انبیاء، تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس عہد کی تجدید کروائی کہ صرف کلمہ ہی پڑھا دیا؟ نہیں، بالکل کروائی، صرف کلمہ نہیں پڑھایا. میں آپ کو اس کی کچھ اب مثالیں دینے لگا ہوں. آپ کے سامنے ایک حدیث رکھتا ہوں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، صحابہ کرام جاتے ہیں، یہ بڑی مشہور حدیث ہے. عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعة فیما استطعتم، یقول لنا فیما استطعتم. متفقن علیہ، متفقن علیہ حدیث ہے، یہ ریاض الصالحین میں اس کا نمبر ہے 663. میں ریاض الصالحین چونکہ میرے زیادہ اس میں تعلیم وغیرہ اسی سے کرتا ہوں، تو الحمدللہ یہ حدیث سے مجھے یہ
کافی ساری اس کی زبانی یاد ہیں اس ان ان الفاظ کے ساتھ. کئی حدیثیں کہا ہم میں نے جریر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, یہ والی میں عبداللہ ابن عمر ہیں, ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں ہم نے یعنی ہم نے کئی صحابہ ہیں, اس لیے میں نام مختلف بتا رہا ہوں, کئی صحابہ یعنی کہ ہم جب بھی بیعت جب نے کی نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر, تو ہماری بیعت کیا تھی کہ ہم ہر حکم مانیں گے اوبے کریں گے. السمع والطاعہ, یعنی سمع جو ہے نا اسے کہتے ہیں الیجینس, رضا, رضا کے ساتھ ہم اطاعت کریں گے. السمع والطاعہ, السمع والطاعہ ہم وہ کریں گے یعنی کہ ایک پلیج دے رہے ہیں آپ, اور ساتھ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی ہمارے لیے آسانی کر دیتے کہ جتنا ہو سکے اس کے اوپر چلو, کیونکہ دیکھیں السمع والطاعہ میں تو فرائض سنن سب کچھ آ جاتا ہے. یہ ہوگی پہلی حدیث, ذرا حدیثیں اب آپ سنتے جائیے گا. اب اسی حدیث کو ذرا زیادہ تفصیل کے ساتھ, بہت بڑی حدیث ہے یہ, یہ آپ کو جناب اس کا ریاض الصالحین میں نمبر ہے 186, مشکات المصابیح میں بھی ہے, یہ موطأ امام مالک میں بالکل شروع میں آئی پانچویں نمبر پر, صحیح بخاری مسلم کی ہے, متفق علیہ ہے, ترمذی میں بھی ہے, نسائی شریف میں بھی ہے. یہ میں نے اس کے سارے حوالے ابھی چیک کر رہا تھا کہ یہ سب جگہ ایسے ہی ہے. یہ اب حدیث سنیں ذرا آپ اور ایمان تازہ کریں کہ یہ ہم نے بھی بیعت, ہم سب کی بھی ایک یہ بیعت ہے, ہم سب کا بھی ایک عہد ہے, وہ کیا ہے؟ یہ ہے جی عبادہ ابن صامت کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بڑی مشہور حدیث ہے. بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی السمع والطاعة فی العسر والیسر والمنشط والمکرہ وان لا ننازع الامر اہلہ وان نقول او نقوم بالحق حیثما کنا لا نخاف فی اللہ لومۃ لائم. اللہ اکبر, یہ جی بہت زبردست حدیث ہے. یہ حدیث کا میں نے آپ کو جتنے حوالے بتا دیے اب سن لیں. انہوں نے بھی کہا کہ ہماری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو بیعت ہوئی ہے نا, وہ کس چیز پر ہے؟ کہ ہم نے اطاعت کرنی ہے, ہر حال میں ہم نے اطاعت کرنی ہے, چاہے مشکل ہو یا آسانی ہو, ہم نے حکم دین کے یہ جو فرائض ہیں, جو ہماری کمٹمنٹس ہیں, ہم نے اس کو پورا کرنا ہے, چاہے ہم منشط والمکرہ کا مطلب ہوتا ہے, اس کو نا امام نووی نے اس کی بڑی اچھی شرح کی ہوئی ہے, امام نووی رحمہ اللہ نے, المنشط والمکرہ وہ کہتے ہیں فی السہل والصعب, یعنی مشکلات ہوں چاہے ایسے معاملات ہو جو ہم راضی جس پہ نہیں بھی ہو رہے, یا ایسی چیزیں ہوں جو ہمارے لیے عمل کرنا آسان ہو, ان سب کی ہم نے بیعت دی ہوئی ہے کہ ہم یہ عمل کریں گے. اللہ اکبر. اور کہا دوسری بات کہ جو اہل حق ہوں گے, جو ہمارے وہ لیڈر جو حق پہ چل رہے ہیں, ہم نے ان کے ساتھ جھگڑا نہیں کرنا, ان کو بلکہ سپورٹ کرنا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ ہماری بیعت میں شامل تھا کہ ہم نے جو ہے نا لوگوں کی پرواہ نہیں کرنی کہ لوگ کیا کہتے ہیں. یہ موطأ مالک کا جو ہے نا خاص کتاب الجہاد کے اندر وہاں پہ ہے کہ ہم نے حق پہ رہنا ہے اور لوگوں کی پرواہ نہیں کرنی کہ وہ ہمیں کیا ملامت کرتے ہیں. لا نخاف فی اللہ لومۃ لائم, سبحان اللہ, حق کے اوپر رہنا ہے اور یہ ہماری بھی بیعت ہے. تو اب دیکھ لیا آپ نے کہ وہ جو قصہ اللہ تعالیٰ نے بتایا بنی اسرائیل کا, ان کا معاہدہ اور ان کا معاہدے کے ساتھ ہمارا معاہدہ کیا ہے. ہم نے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہی معاہدہ کیا ہوا ہے, ہمارا بھی کوننٹ ہے, ہمارا بھی میثاق ہے. وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ, سورہ حدید کے اندر اللہ تعالیٰ نے اسی میثاق پر اشارہ دلایا کہ تمہارا بھی میثاق ہے. وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ, اور جو آیات میں نے تلاوت کی آج کے قصص قرآن میں وہاں بھی میثاق کا ذکر ہے. میثاق یعنی عہد, بیعت, کمٹمنٹ, سیم چیز سورہ حدید میں وہی بات ہے. مومن ہو تو اپنے میثاق کا یاد رکھنا, تم نے یقیناً میثاق ہے تمہارا. تو یہی وہ میثاق ہے جو صحابہ کرام ہمیں بتا رہے ہیں روایات میں. اور اب تھوڑا سا اس کے اندر جو مخصوص چیزیں, تیسری حدیث وہ جی یہاں پہ عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, انہوں نے کہا بایعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, غالباً یہ عبادہ ابن صامت نہیں ہے, میں ذرا راوی کنفرم کر لوں. یہ جی حدیث کا نمبر ہے, یہ بھی متفق علیہ ہے اور ریاض الصالحین میں اس کا نمبر ہے 182. اللہ اکبر, 182 نمبر جی یہ حدیث ہے. عبادہ ابن صامت, یہ جریر ابن عبداللہ, سوری, جریر ابن عبداللہ الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بیعت دی, میری بیعت کیا تھی کہ میں نے نماز قائم کرنی ہے, میں نے زکوٰۃ دینی ہے, اور ہر مسلمان کو نصیحت, ہدایت کے لیے اس کو, یعنی اس کے ساتھ
سنسیرلی اس کو ایڈوائس کرنا ہے مجھے. ونصح لكل مسلم, بیعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على اقام الصلاة و ایتاء الزکاة ونصح لكل مسلم, یہ میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عہد تھا. یعنی وہ آپ دیکھ لیں وہی باتیں ساری. اور پھر ایک اور حدیث ہے جس میں ہمارے معاملات بھی سارے آ جاتے ہیں. یہ بہت ہی نا زبردست حدیث ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں کیا بتایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, یہ اس کا نمبر ہے جی صحیح بخاری میں 3893 صحیح بخاری میں اس کا نمبر ہے. یہ جی یہاں پہ بھی عبادہ ابن صامت ہے, ان کا نام اسی لیے بار بار آ رہا ہے. عبادہ ابن صامت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو بیعت کی تھی نا اس میں وہ قرآن کے ساتھ یہ جڑنے لگی ساری بات, بالکل جیسے بنی اسرائیل نے میثاق کیا تھا نا کہ لا تعبدوا الا اللہ, وہی الفاظ ہیں اللہ نشرک باللہ شیئا, ہم اللہ کے ساتھ بالکل شریک نہیں کریں گے. بایعناہ علی اللہ نشرک باللہ شیئا ولا نسرق ولا نزنی ولا نقتل النفس التي حرم اللہ ولا ننتہب ولا نعصی بالجنة ان فعلنا ذلك فان غشینا من ذلك شیئا کان قضاء ذلك الى اللہ. یہ جی حدیث ہے, ہم نے وعدہ کیا ہوا ہے, ہماری بھی بیعت ہے کہ ہم نے شرک نہیں کرنا. اور ہم نے یہاں پہ اب سارے آگے معاملات شرک کے بعد سارے معاملات ہیں کہ ہم نے چوری نہیں کرنی, زنا نہیں کرنا, ڈاکہ نہیں ڈالنا اور ہر وہ کام نہیں کرنا جو ہمیں جنت سے ہٹا دے گا, جنت سے دور لے جائے گا. ہر اس کام, ہر اس گناہ سے بچنا ہے جو ہمیں جنت سے دور کھینچے گا. اور اس میں یہ اگر ہم کریں گے تو ہم کامیاب ہیں, اگر اس میں ہم نے کوئی ملاوٹ کی تو پھر ہمارا فیصلہ اللہ کرے گا. یہ ہیں جی چار حدیثیں میں نے آپ کے سامنے رکھی جس میں اسی طرح کے میثاق کی باتیں ہو رہی ہیں جو قرآن میں اللہ بنی اسرائیل سے لے رہا ہے. اور اب میں آپ کے سامنے ایک آخر میں بات کروں گا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک نصیحت کی تھی, یہ متفق علیہ حدیث ہے صحیح بخاری مسلم دونوں میں, اس کو ریاض الصالحین میں 697 اس کا نمبر. اللہ کے نبی نے آخری خطبے میں ہمیں ایک بات کہی تھی, وہ پورا خطبہ نہیں میں بتانے لگا, بس وہ ایک حدیث پہ بات ختم کروں گا. آپ نے کہا تھا لا ترجعوا بعدی کفارا, وفی روایہ لا ترجعوا بعدی ضلالا, سنن نسائی میں بھی ہے, ترمذی میں بھی, بہت کتابوں میں یہ حدیث ہے. کہا میرے بعد گمراہ نہ ہو جانا, میرے بعد کفر کی طرف نہ پلٹ جانا. وہ کیا کفر ہے؟ یضرب بعضکم رقاب بعض, ایک دوسرے کی گردنیں نہ کاٹنے لگنا. اللہ, یضرب بعضکم رقاب بعض, سنن نسائی کا اس کا نمبر ہے 4130. اب بھائیو مجھے یہ بتائیں, کرتوت ہمارے سارے ہوں بنی اسرائیل والے, بالکل جو بنی اسرائیل کا اللہ نے کہا نا کہ وہ یہ کریں گے, وہ انہوں نے تم نے اللہ بنی اسرائیل کو مخاطب کرا کہ ان لوگوں نے پھر تم لوگوں نے کیا کچھ کیا, قتل و غارت کی, ایک دوسرے کے مال لوٹے, ایک دوسرے کے ساتھ برا کیا اور معاملات میں بیڑا غرق ہوا, یعنی کہ تو پھر کیا اللہ نے کہا, ذلت آئی. تو اب جو مسلمان جو ہیں جن کو پچھلے 150-200 سال سے ماشاءاللہ جوتے ہی پڑے جا رہے ہیں, خاص طور سے پچھلے 150-200 سال میں تو جوتے ہی جوتے پڑ رہے ہیں ہر طرف سے, ذلت ہی ذلت آ رہی, کیوں آ رہی ہے؟ یہ قرآن میں جواب ہے. میثاق جو ہمارا تھا نا, ہم نے اس میثاق کو بلا دیا, چاہے وہ تھا کمیونل لیول پہ یا سوسائٹل لیول پہ یا انڈیویجول لیول. دیکھیں سوسائٹل, کمیونل اینڈ انڈیویجول, تینوں لیولس پہ ہم اس میثاق میں بہت زیادہ ڈیفیشینٹ ہیں, بہت زیادہ پیچھے ہیں, بہت نقصان کر رہے ہیں. اور یہ جو ہے نا پک اینڈ چوز کتاب میں, میں تو ذرا ماڈرن رہنا چاہتی ہوں تو میں نے حجاب نہیں کرنا, پک اینڈ چوز. جی میں تو ذرا یار کھلا ڈلا بندہ ہوں تو یہ داڑھی چھڑی تو مجھے سمجھ نہیں آتی, شیو. اور یار میں تو بڑا کھلا بندہ ہوں, میں نے تو ذرا کلب شلب بھی جانا ہوتا ہے, پک اینڈ چوز. یہ ہے افاتوم باز الکتاب و تک فرون باز. سود, بھائی سود کے بغیر تو کاروبار چلتا ہی نہیں, اب کیا کریں جی, اس کے بغیر تو گزارا ہی نہیں ہے, کیا کریں. آج کل تو آپ کو پتا نا افاتوم باز الکتاب و تک فرون باز, وہی سوال ہے جو ان کے ساتھ تھا آج ہمارے ساتھ بھی ہو رہا ہے. اپنے اوپر ہمیں اس کو اپلائی کرنا ہے تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہم کتنا ڈیفیشنٹ ہیں, ہم کتنا اللہ کے ساتھ اپنا وعدہ, اپنا معاہدہ, جو ہمارا ایمان ہے, جو ہماری شرطیں تھیں کہ یہ اگر مسلمان کہلوانا چاہتے ہو, اللہ کی رحمتیں, نعمتیں, برکتیں چاہتے ہو تو یہ کرو, نہیں کرو گے تو بنی اسرائیل والے کام ہوگا. یہ ہے آج کا قصہ. اور اس قصے سے واضح سبق, اگر امت چاہتی ہے کہ اپنے حالات سدھار لے
تو اللہ نے خود کہا کہ میں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم، اللہ کبھی اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود اپنے آپ کو نہ بدلیں. ہمیں اپنا محاسبہ کرنا پڑے گا ایز این انڈیویجول کہ کہاں کہاں ہم وہ بڑی بڑی خلاف ورزیاں ہیں جو کبائر ہیں جس کے مرتکب ہو رہے ہیں وداؤٹ ایون نوئنگ سم ٹائم ان دا نیم آف سم ٹائم لبرلزم، ان دا نیم آف سم ٹائم پالیٹکس، ان دا نیمز آف سم ٹائم دنیا، سم ٹائم بزنس، سم ٹائم دس، سم ٹائم دیٹ، ان دا نیم آف سو مینی تھنگس، مگر ہم اس شدید وائلیشن کا شکار ہو رہے ہیں جو اللہ نے کہا افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، یعنی کچھ اس کا حصہ تم مانتے ہو، کچھ مانتے ہو، کچھ نہیں مانتے. تو اللہ نے کہا پھر ذلت ہی ذلت ہے. تو ہم اگر چاہتے ہیں بدل لیں، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو احساس جس کو آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. یہ شعر ان کا قرآن پاک کی ان دو آیات کا بعین ہی ترجمہ ہے، جو کہ سورہ انفال میں بھی اللہ نے کہیں اور سورۃ الرعد میں بھی اللہ نے یہی مضمون ہے، بالکل بعین ہی ترجمہ ایز اٹ از. سبحان اللہ. اللہ مجھے آپ کو ہدایت دے کہ ہم اپنی حالتیں اس مہینے میں بہتر کریں اور اپنا محاسبہ کریں. واللہ اعلم. اچھا جی،